پیچھے ہو کے بڑا ہے نا, وہ بندے آ رہے ہیں تین, وہی جو صحیح نہیں آ رہی تصویر, وہ تین بندے آ رہے. لائٹ بند کر لو, لائٹ آف ہے, بلب آ رہا ہے. بالکل وہی طریقہ, مطلب بابا جی کی دلیری ہے یار, بڑی گل ہے. سر بندے باہر جانے وہ کتنے گئے, وہ چلاؤ اچھا نسے نے پھر ٹھیک ہو گیا. پہلے لے گیا,